يا شفيع سرکار توجہ فرمائے میں کب
آنے کے قابل تھا تاکہ مت نے یہاں تک پہنچایا سرکار پہ تن من جان فدا سرکار توجہ فرمایا میں کر کے ستم اپنی جان پر قرآن سے جاؤں کا سن کر آیا ہوں بہت شرمندہ سا سرکار توجہ فرمائے محتاج نظر ہے حال میرا سرکار سرکار توجہ فرمائے سرکار توجہ فرمائے سرکار توجہ فرمائے آخری بس